अस्सलाम वालेकुम। आज के हम इस व्लॉग में आपको मानावाला शहर की हिस्ट्री के बारे में बताएंगे। मानावाला बेसिकली ज़िला शेखुपुरा की हदूद में वाक़या एक कस्बा है जो कि लाहौर, शेखुपुरा और फैसलाबाद रोड के किनारे पे मौजूद है। मानावाला को पार्टीशन से पहले 1890 के आसपास कायम किया गया। रवायती तौर पर इसे सिख जट कबीले के मशहूर सरदार बहादुर कृपल सिंह मान से मंसूब किया जाता है। इसी वजह से इसका नाम मानावाला कहलाया। इनके ख़ानदान का इलाकाई असर व रसूख गुज़रे सदियों में नुमाया रहा और इनके ख़ानदान के बस्ती हिस्से करीबी किलों कस्बों तक फैले हुए थे। बेसिकली शुरुआत में ये 5 हवेलियों पे मुश्तमिल एक छोटा सा गांव था जो आहिस्ता आहिस्ता फैलते अब तकरीबन 9.5 मुरबा किलोमीटर तक फैल चुका है और इसकी आबादी 50,000 से तजावुज़ कर चुकी है। पार्टीशन से पहले मानावाला में मुसलमान, सिख, हिंदू बरादरियां आबाद थी। तकसीम हिंद के दौरान मुकामी आबादी की साख्त में बड़ी तब्दीली आई। सिख और हिंदू ख़ानदान वहां से हिजरत कर गए और मुस्लिम ख़ानदानों ने इस जगह पे आबादियां कायम की। अब मानावाला ज़िला शेखुपुरा का हिस्सा होने की वजह से इसकी तारीख़ बड़े पैमाने पर शेखुपुरा की तारीख़ के साथ जुड़ी हुई है। शेखुपुरा का इलाका मुगलिया दौर, सिख दौर और बाद अज़ा बरतानवी दौर की सियासी और समाजी तब्दीलियों से मुतासिर रहा। लिहाजा मानावाला की समाजी और माशी तब्दीलियाँ अक्सर ज़िला शेखुपुरा में रूनमा होने वाले वाक़यात से मुताबिकत रखती हैं। रवायती तौर पर मानावाला का मुआशी मरकज़ ज़राई पैदावार और मुकामी तजारत रहा है। जदीद दौर में शहर में छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबार, दुकानें और खिदमती शोबे भर रहे हैं। मिसाल के तौर पर हालिया बरसों में कुछ मुकामी ब्रांड्स दुकानें मानावाला में अपने आउटलेट्स खोल चुकी हैं और बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर जैसा कि सड़कें, मार्केटें, इन पर भी काम हो रहा है। इसी तरह मुकामी मसाइल जैसा कि रोड कंडीशन, ट्रैफिक, मुकामी जराइम वगैरह के हवाले से भी खबरें और रिपोर्ट्स वगैरह सामने आती रहती हैं। मानावाला के लोग पड़ोसी देहातों की तरह पंजाब की लोक सकाफत, मशहूर त्योहारों और इलाकाई खानों और जहां पर पंजाबी और उर्दू ज़ुबान ज़्यादातर बोली जाती है, इनसे जुड़े हुए हैं। तकसीम से पहले के आइली रिकॉर्ड्स, बुज़ुर्गों की यादें और मुकामी किस्से इलाके की सकाफती शनाख्त में अहम किरदार रखते हैं। इन्हीं हवालों से मुकामी रवायती ख़ानदानों मसलन मान ख़ानदान की कहानियाँ मिलती हैं।
موجودہ ماناوالا کا علاقہ 1800 سے پہلے زیادہ تر کھیتوں، چراگاہوں اور چھوٹی بستیوں پر مشتمل تھا۔ اس خطے پر مختلف راجپوت اور جٹ قبائل کی حکمرانی رہی جو زراعت اور مویشی پروری سے وابستہ تھے۔ قریبی علاقے شیخو پورہ اور مانوچک مغلیہ دور میں انتظامی طور پر نمایاں مراکز تھے۔ پھر 1800 سے 1839 کے درمیان مہاراجہ رنجیت سنگھ کے دور حکومت میں یہ خطہ سکھ سلطنت کے زیر انتظام آیا۔ اس زمانے میں مان قبیلہ یہاں کے اہم زمینداروں میں شمار ہوتا تھا۔ سردار بہادر کرپل سنگھ مان کا خاندان بعد میں ماناوالا کے قیام میں کلیدی کردار ادا کرتا رہا۔ 1890 سے لے کر 1947 کے درمیان ماناوالا میں برطانوی راج کے دوران تعلیم، زراعت اور ریلوے کے اثرات نمایاں ہوئے۔ شہر کے قریب شیخو پورہ فیصل آباد ریلوے لائن کے قیام سے تجارتی آمد و رفت بڑھی۔ ماناوالا اس دور میں ایک کثیر المذہبی بستی تھی جہاں مسلمان، سکھ اور ہندو اکٹھے رہتے تھے۔ زرعی زمینوں کی تقسیم اور جٹ زمینداروں کے زیر اثر معیشت چلتی تھی۔ تقسیم کے دوران ماناوالا میں بڑی آبادیاتی تبدیلیاں آئیں۔ سکھ اور ہندو برادریاں بھارت ہجرت کر کے چلی گئیں، جبکہ مشرقی پنجاب بھارت سے مہاجر پاکستان خاندان یہاں آ کر آباد ہوئے۔ پارٹیشن کے بعد 1948 سے لے کر 1970 کے درمیان زراعت، کپاس، گندم اور چاول کی پیداوار یہاں کی معیشت کا بنیادی ستون رہیں۔ پارٹیشن کے بعد ماناوالا کو ضلع شیخو پورہ کی انتظامی حدود میں شامل کیا گیا۔ 1948 سے لے کر 1970 کے درمیان ابتدائی سکول، مساجد اور تجارتی دکانیں قائم کی گئیں۔ زراعت، کپاس، گندم اور چاول کی پیداوار یہاں کی معیشت کے بنیادی ستون ہیں۔ سڑکوں اور ریلوے کے ذریعے ماناوالا کا لاہور اور فیصل آباد سے رابطہ بہتر ہوا۔ 1970 سے 2000 کے درمیان ماناوالا بتدریج قصبے سے چھوٹے شہر کی صورت اختیار کرنے لگا۔ مقامی صنعتیں اور مارکیٹیں وجود میں آئیں، مثلاً آٹا چکیاں، زمیندار، سپلائی شاپس وغیرہ۔ آبادی میں تیزی سے اضافہ ہوتا رہا اور نیا رہائشی انفراسٹرکچر تیار ہونے لگا۔ آج ماناوالا ایک ابھرتا ہوا شہری مرکز ہے جس میں تعلیم، تجارت اور تعمیراتی سرگرمیاں نمایاں ہیں۔ حالیہ برسوں میں کئی ترقیاتی منصوبے مثلاً سچا سودا تا ماناوالا روڈ
اور برانڈ آؤٹلیٹس وغیرہ کا افتتاح مکمل ہوئے۔ علاقہ اب لاہور فیصل آباد روڈ پر ایک اہم معاشی پوائنٹ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ سوشل میڈیا اور یوٹیوب پر مانا والا کے تاریخی مقامات اور پرانی عمارتوں کی ویڈیوز بھی دستیاب ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ علاقہ اپنی شناخت برقرار رکھے ہوئے ہے۔ مانا والا کی تاریخ ایک مسلسل ارتقاء کی داستان ہے۔ زمیندارانہ بستی سے جدید قصبے تک، سکھ سرداروں کے دور سے لے کر برطانوی اثرات، تقسیم ہند کی تبدیلیوں سے گزر کر اب ایک ترقی پذیر شہری مرکز بن چکا ہے۔